रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व इज़ा क़ील लहुम ला तुफ़सिदू फ़िल अर्दि क़ालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून। इस आयत मुबारका में रब ताला ये बयान कर रहा है, मुनाफिक जो हैं वो ये कहते हैं कि हम लोगों की इस्लाह करते हैं, लेकिन दरअसल वो इस्लाह नहीं करते बल्कि क्या करते हैं, फसाद करते हैं। क्या करते हैं? फसाद करते हैं। व इज़ा क़ील लहुम ला तुफ़सिदू, और जब कीला कहा जाए लहुम उनसे, ला तुफ़सिदू तुम फसाद ना करो, फिल अर्दी ज़मीन में, फिल अर्दी ज़मीन में, कालू कहते हैं, कालू वो कहते हैं, इन्नमा सिर्फ, नहनु हम, तो मुस्लिहून इस्लाह करने वाले हैं, हम फसाद करने वाले नहीं, हम तो इस्लाह करने वाले। अला सुन लो, खबरदार, इन्नहुम बेशक वो, हम वो, मुफसिदून फसाद करने वाले हैं, फसाद करने वाले हैं। वलाकिन ला यशउरून, और लेकिन ला यशउरून वो शऊर नहीं रखते, शऊर नहीं रखते। मुनाफिकों की इस बात से मालूम हुआ कि वो कहते तो हैं हम इस्लाह करते हैं, लेकिन वो दरअसल फसाद करने वाले होते हैं। हमारे मुआशरे में भी बहुत ऐसे हैं जो हम कहते हैं कि हम इस्लाह करते हैं, हम इस्लाह करते हैं, लेकिन वो इस्लाह नाम देते हैं, दर हकीकत वो इस्लाह नहीं करते, बल्कि क्या करते हैं, बल्कि फसाद करते हैं। अच्छे लफ्ज़ों से वो तबीर करते हैं अपने अल्फाज को, फसाद को। ठीक है। व इज़ा क़ील लहुम आमिनू, सहाबा पर इतराज़ किया, फिर रब ताला ने उनका जवाब भी दिया। व इज़ा क़ील लहुम, अब जब कहा जाए, लहुम इनसे, आमिनू ईमान लाओ, कमा जैसे आमना ईमान लाए, अन्नास लोग, अन्नास लोग, लोगों से मुराद सहाबा इकराम हैं और बुजुर्गान दीन है, यानी कि जिस तरह वो ईमान लाए इसी तरह तुम भी ईमान लाओ। कालू वो कहते हैं, अनुमिनु क्या हम ईमान लाए, कमा जैसे आमना ईमान लाए, सुफहाउ बेवकूफ़, माज़ल्ला उन्होंने सहाबा को बेवकूफ़ कहा। अला सुन लो, इन्नहुम बेशक वो, हम वही, सुफहाउ बेवकूफ़ हैं, वही बेवकूफ़ है। बेवकूफ़ है। देखो, उन्होंने सहाबा इकराम की शान में गुस्ताखी की तो उसका जवाब रब ताला ने खुद दिया, उसका जवाब रब ताला ने खुद दिया। वलाकिन ला यालमून, और लेकिन ला यालमून वो नहीं जानते, लेकिन वो जानते नहीं। व इज़ा लकुल लज़ी, वइज़ा लकुल्लज़ी, और जब वो मिलते हैं, अल्लज़ीना उन लोगों से, आमनु जो ईमान लाए, कालू तो कहते हैं, आमन्ना हम ईमान ले आए। वइज़ा खलौ, और जब वो तन्हा होते हैं, जब वो खलवत में जाते हैं, इला शयातीनिहिम अपने शैतानों की तरफ, अपने बुतों की तरफ, शैतानों की तरफ, कालू तो कहते हैं, इन्ना बेशक हम, माअकुम तुम्हारे साथ हैं, इन्नमा सिर्फ, नहनु हम, मुस्तहज़िऊन मजाक करने वाले हैं, हम तो तुम्हारे साथ हैं, हम तो उनके साथ क्या करते थे, मजाक करते थे। ये देखो, मुसलमानों का मजाक उड़ाते हैं पीठ पीछे और मुसलमानों के सामने दोगलापन इस्तेमाल करते हैं, ये भी एक मुनाफिकों की अलामत होती है। ठीक है, इसको याद करना, आगे निकालें आप। सलासी मुजर्रद से मुदाफ की गर्दानें, मुदाफ सलासी मुजर्रद के 3 अबवाब से आता है। नसरा यंसुरु जैसे मद्दा या मुद्दू, दारबा यदरिबु जैसे फर्रा या फिरु, सामिया यस्मो जैसे मस्सा या मस्सु। ठीक है, पहले आपने सबसे पहले गर्दान याद करनी है। मद्दा या मुद्दू, मद्दन फा व मादुन व मुद्दा या मुद्दू, मद्दन फजा का ममदूदुन, लम या मुद्दू, लम या मुद्दी, लम यम मुद्दू, लम यमदुद, लम युमद्दा, लम युमद्दी, लम यम युमदद, लम युमुद्दू, लम युमद्दू, लम युमुद्दा, लन युमद्दा, लयुमद्दन्ना, लयुमद्दन्ना, लयमुद्दन्ना,
لا یو مدن الامر من مدہ مدی مدو امدد لتمدہ لتمدی لتم دد لیو مدہ لیا مدہ لیا مدی لیا مدو لیم دد لیو مدہ لیو مدی لیو لیوم دد والنہی عن لا تمد لا تمدی لا تمدو لا تمدد لا تمدہ لا تمدی لا تمدد لا یمدہ لا یمدی لا یمدو لا یمدد لا یمدہ لا یمدی لا یمدد والظرف من ممد ممدانی مماد والآلت من ممد ممدانی مماد ممدت ممدتانی مماد ممداد ممدادانی ممادید ممیدید وممیدیدۃ افعال التفضیل المذکر من امد امدانی امدون اماد والمؤنث من مدہ مدیان مدیات مدد ومدید فعل التج من ما مدہ وامدد به ومادودہ. ٹھیک ہے، پہلے اس کردان کو آپ نے یاد کرنی ہے، پھر اس کے بعد صغیرے یاد کرنی ہے. مدہ ہے نا، مدہ مدہ مدو مدت مدتا مددنا مددتا مددتما مددتو مددتی مددتما مددتنا مددتو مددنا، یہ پہلے آپ نے لکھنا ہے. اسی طرح مدہ مدہ مدو مدت مدتا مددنا مددتا مددتما مددتو مددتی مددتما مددتنا مددتو مددنا. پھر اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اس کی صحیح لکھنی ہے. اس کی یہ اصل میں کیا تھا، مدہ اصل میں تھا ماددہ، اصل میں ماددہ. ماددہ اسی طرح پورا لکھیں، ماددہ ماددہ ماددو ماددت ماددتا مددنا مددتا مددتما مددتم مددتی مددتما مددتنا مددتو مددنا. ٹھیک ہے، اسی طرح آپ نے یہ لکھنی ہے. پھر تلیل کرنی ہے. مدہ اصل میں ماددہ تھا، یہ دیکھو ناصرہ ماددہ. ٹھیک ہے، ناصرہ ماددہ. ٹھیک ہے، اب ماددہ دو ہم جنس حروف اکٹھے آ گئے، آپ نے پڑھا ہوگا. ان میں سے دونوں متحرک ہو تو پہلے کی حرکت کو گرا کر دونوں کا ادغام کرنا واجب ہے. تو ماددہ تھا، پہلے کی حرکت کو گرایا، مددہ بن گیا، ادغام کیا، مدہ بن گیا. اسی طرح آگے ساری تلیل بھی اسی طرح ہوگی. آگے یمدو، یمدو لکھنا ہے سارا. یمدو یمدانی یمدون تمدو تمدانی یمدو یمدانی یمدون تمدو تمدانی یمدنا تمدو تمدانی تمدون تمدین تمدانی تمدنا امدو نمدو. ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد اس کی اصل لکھنی. یمدو اصل میں کیا تھا، دیکھو ناصرہ ینصرو ہے نا، تو ماددہ ناصرہ یمدو ینصرو کے وزن پر لے آؤ. کس طرح آئے گا، یم دودو. کس طرح آئے گا، یم دودو. یم دودو ینصرو یم دودو آ گیا نا، یم دودو ینصرو. پھر اس طرح آگے پوری لکھیں، یم دودو یم دودانی یم دودون تمدن تبدنانی یمدنا. ٹھیک ہے نا، پوری لکھ کر پھر تلیل کرنی ہے. یم دودو اصل میں تھا یم دودو. اب قاعدہ وہی دو حرف اکٹھے آ جائیں ایک جنس کے تو دیکھیں گے ان سے پہلے ساکن ہے کہ نہیں. اگر ان سے پہلے ساکن ہے تو پہلے کی حرکت ماقبل کو دیں گے، پہلے کی حرکت پہلے دال کی حرکت ماقبل کو دیں گے، پھر دونوں کا ادغام کر دیں گے وجوباً. تو یم دودو تھا، دو دا متحرک ہیں تو پہلے کی حرکت ماقبل کو دی، پہلے دال کی حرکت میم کو دی تو کیا بن گیا، یمد دو بن گیا. پھر دونوں کا ادغام کیا تو کیا بن گیا، یمد. ٹھیک ہے، یمد دو بن گیا. اسی طرح آگے مدن، یہ اصل میں تھا مددن، نصرن آتا نا، اسی طرح مددن نصرن. ٹھیک ہے، یہ بھی دو متحرک حروف، پہلا ساکن ہو تو دونوں کا ادغام کر دیا، مدن بن گیا. آگے مادن، یہ اصل میں کیا تھا، مادیدن تھا، مادیدن تھا، دو متحرک ہے تو پہلے کی حرکت گرا کر دونوں کا ادغام کیا تو کیا بن گیا، مادن بن گیا. آگے مدہ، یہ اصل میں مودیدہ تھا. ٹھیک ہے، مودیدہ تھا، مودیدہ تھا، دو متحرک پہلے کی حرکت گرا کر ادغام کیا تو مدہ. آگے یمدو اصل میں تھا یمددو ینصرو، وہ اصل لے آنی ہے. جس طرح ناصرہ ینصرو پر جو چڑھ رہا ہو نا وہ اصل ہے. ٹھیک ہے، یا ناصرہ ینصرو پر
ینصر پر جس طرح زبر زیر آتی ہے ادھر اس پر بھی زبر زیر ویسے ہی آئے گی تو صحیح آپ نکال سکو گے، ٹھیک ہے، اس کو آپ نے اچھی طرح نکالنا ہے۔ آگے ساری گردانوں کا آپ نے کر کے آنا ہے، امر ہے تو امر کا نکالنا ہے، نہیں ہے تو نہیں کا نکالنا ہے، تمام کی تمام گردانوں کا اگر آپ اچھی طرح سے نکال لو گے آپ کو قاعدے سمجھ بھی آ جائیں گے، اب یاد بھی ہو جائیں گے، ٹھیک ہے، اور اچھی طرح سے آپ نے یاد بھی کر کے آنا ہے، سمجھ کے بھی آنے ہیں، اچھی طرح سے مضبوط طریقے سے آپ کو یاد ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، پڑھا سو۔